मोहतरम व मुकर्रम सामईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। यादगार सीरीज़ के तहत डॉक्टर आर अब्दुल हमीद आपसे मुखातिब हूँ। आज बरोज़ जुमा 12 अगस्त 2022 को शहर बेंगलुरु में मुक़ीम हमारे बुज़ुर्ग शायर जनाब डॉक्टर राही फ़िदाई साहब का फ़ोन आया। हज़रत ने यादगार सीरीज़ की मेरी पेशकश को हिंदुस्तान की आज़ादी में मुसलमानों का किरदार पहली क़िस्त को उन्होंने सराहा और अपने हाल ही में शाया हुई किताब तहरीक आज़ादी में जनूबी हिंद के मुसलमानों का हिस्सा PDF के ज़रिए मुझ तक पहुँचा। डॉक्टर राही फ़िदाई साहब ने अपने तहक़ीक़ी मक़ाले को हाल ही में किताबचे की शक्ल में शाया किया है बउन्वान तहरीक आज़ादी में जनूबी हिंद के मुसलमानों का हिस्सा। जनूबी हिंद की रियासतों के अदबी हलक़ों में मौसूफ़ के अदबी ख़िदमात और शायरी को काफ़ी सराहा जाता है और उनको बड़े एहतराम से देखा जाता है। उन्हीं की इजाज़त से उनके मक़ाले के अहम नुकात व तहक़ीक़ी हक़ाइक़ यादगार सीरीज़ के दूसरी क़िस्त तहरीक आज़ादी में मुसलमानों के किरदार जो जनूबी हिंद के मुसलमानों की क़ुरबानियों पर मुबनी है, पेश करने की सआदत हासिल कर रहा हूँ। समाअत फ़रमाएँ। आज़ादी के 75 साल बाद अमृत महोत्सव के मौके पर पहली बार यह तहक़ीक़ी हक़ाइक़ हमारे इल्म में आई हैं, मंज़र आम पर आई हैं। वाक़ई डॉक्टर राही फ़िदाई साहब की सही काबिल सिताइश और लायक़ मुबारकबाद है। जैसे आप और हम जानते हैं, आज़ादी हिंद की जिद्दोजहद के बानी व मुबानी सल्तनत खुदादाद के हुक्मरान सुल्तान फ़तेह अली मारूफ़ ब टीपू सुल्तान इब्न नवाब हैदर अली ख़ां बहादुर थे। बर्र सग़ीर हिंद और पाक में सबसे पहले अंग्रेज़ों की साजिशों और उनकी रेशा दवानियों को पहचान कर उन्हें मुल्क बदर करने की सही सुल्तान टीपू ने की थी। आपने अपने अतराफ़ मौजूद रियासतों सल्तनत आसिफ़िया, मुमलिकत वालाजाही और रियासत मराठवाड़ा को भी अंग्रेज़ों की मक्कारियों से वाकिफ़ कराया और अंग्रेज़ों को सरज़मीन हिंद से बेदखल करने में उनकी मदद चाहिए। मगर तारीख़ गवाह है कि इन हुक्मरानों ने अपने मफादात और अपनी अपनी मजबूरियों के तहत सुल्तान टीपू का साथ देने से इनकार कर दिया। अपनी कोशिश बराबर ना होने के बावजूद सुल्तान ने ख़ुद अंग्रेज़ी फ़ौज से मुकाबला किया और अपने चंद मुखलिस सिपा सालों और सिपाहियों को लेकर खूब दाद शुजाअत दी। तन्हा बेजिगरी से लड़ते हुए दुश्मन के कई सिपाहियों को तह तह कर दिया। मगर अफसोस कि हुकूमत में शरीक मीर सादिक और पंडित पूर्णिया जैसे चंद गद्दारों के मकर फ़रेब की वजह से आखिरकार मैसूर की चौथी जंग में बतारीख़ 4 मई 1799 ईस्वी में सुल्तान टीपू जैसे जियाले बहादुर को जाम शहादत नोश करना पड़ा। सुल्तान की शहादत के बाद अंग्रेज़ी फ़ौज का सिपा सालार जनरल हैरिस ने नाश के सामने खड़े होकर पुरमसरत लहजे में कहा, आज हिंदुस्तान हमारा है। इस जनरल को कुदरत के क़ानून तंज़ीम का इल्म नहीं था कि तहरीक आज़ादी के बानी सुल्तान शहीद के इखलास की गहराई व गिराई इसे पाए तकमील तक पहुँचा के रहेगी और सतह ज़मीन पर बज़ाहिर खुश नज़र आने वाले आज़ादी के चश्मे ज़ेर ज़मीं रवां दमा रहते हैं। उस वक्त के हिंदुस्तान का गवर्नर जनरल लॉर्ड मॉर्निंगटन रिचर्ड वेलेस्ली ईस्ट इंडिया कंपनी के डायरेक्टरान के नाम अपने मुरासिले में भरपूर खुद एतमादी के साथ यूँ रकम तराज है। टीपू की मौत और उसकी सल्तनत का ख़ात्मा दीगर हिंदुस्तानी हुक्मरानों के लिए एक ऐसा सबक है कि वो आइंदा हमारे ख़िलाफ़ कुछ करने की जुर्रत न कर सकेंगे। लॉर्ड वेलेस्ली को क्या ख़बर कि जब इन खुश्क सर चश्मों की खुदाई किसी मुजाहिद के ज़रिए होगी तो वहाँ से आब हुर्रियत पूरी क़ुव्वत और तवानाई के साथ फूट पड़ेगा। चुनाचे टीपू सुल्तान की शहादत के सिर्फ 7 साल बाद शहर वेलूर के संगीन क़िले में, जहाँ सुल्तान शहीद के ख्वीश व अक़ारिब महसूर थे, 10 जुलाई 1806 को अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ बगावत वजूद पजीर हुई। यह तहरीक आज़ादी की जंग श्रीरंगपट्टन की जंग के बाद पहली जंग थी
جو ناموافق و ناسازگار حالات کی نظر ہو کر ناکام ہو گئی۔ بغاوت ویلور میوٹینی جنوبی ہند میں مشہور زمانہ 1857 کی بغاوت سے 50 سال پیشتر رونما ہوئی تھی، جس میں 14 انگریز افسر، 115 سپاہی اور 350 ہندوستانی باغی فوج لقمہ اجل بن گئے۔ علاوہ ازیں تقریباً 350 افراد شدید زخمی ہو گئے۔ جنوبی ہند کی ریاستیں دکن کی آصف جاہی، کرناٹک کی والا جاہی اور میسور کی وڈیاری سبھی حکومتیں انگریزوں کے نہ صرف حلیف تھے بلکہ ان کے زیر سرپرستی بظاہر انان حکومت سنبھالے ہوئے تھے۔ اسی لیے ان ریاستوں میں آزادی کی تحریک کی عمومیت حاصل نہ ہو سکی۔ اگر کہیں کہیں اس کی بازگشت سنائی دیتی تو اسے سختی سے دبا دیا جاتا اور حریت کی آواز بلند کرنے والے کو پابند سلاسل کیا جاتا، یہاں تک کہ وہ اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھتا۔ دکن کی عظیم ریاست آصفیہ کے بانی نواب میر قمر الدین نظام الملک آصف جاہ اول کے بعد یہ ریاست اپنی خود مختاری کے باوجود ایسٹ انڈیا کمپنی کے انگریز افسروں کے زیر تسلط رہی۔ اس وقت حیدرآباد میں ولیم فریزر 1780 سے 1835 تک برٹش حکومت کے نمائندے ریسیڈنٹ کی حیثیت سے خدمات انجام دے رہا تھا۔ اس نے دہلی میں موجود اپنے آقاؤں کو خبر دی کہ آصف جاہ سوم نظام حیدرآباد کے تیسرے صاحبزادے نواب مبارز الدولہ بہادر اپنے رفقا کی فوج تیار کر رکھی ہے تاکہ انگریزوں کو قتل کر کے حکومت پر قبضہ کر لیا جائے۔ اس کی اطلاع آصف جاہ سوم کو دے دی گئی۔ آپ نے فرزند کو سخت تنبیہ فرمائی اور 1815 عیسوی میں مبارز الدولہ کو قلعہ محمد نگر بھیج دیا گیا، گولکنڈہ۔ قلعے سے واپسی کے بعد مبارز الدولہ نے زور و شور سے بغاوت کی تیاریوں کا منصوبہ بنا لیا تھا۔ اپنے ساتھ حیدرآباد کے چند علماء کے علاوہ والی کرنول نواب غلام رسول خان کو بھی اس جد و جہد میں شامل کر لیا۔ نواب کرنول اپنے اقتدار کی شروعات 1823 سے انگریزوں سے براہ راست جنگ لڑ رہے تھے۔ 23 اگست 1830 پر 9 تک قدم قدم پر ان کی مخالفت کرتے رہے۔ انگریز حکومت نے کرنول سے آپ کو بے دخل کرتے ہوئے ترچناپلی کے محبس میں قید کر دیا تھا، جہاں آپ کو کھانے میں زہر دے کر ہلاک کیا گیا۔ آپ کی شہادت 12 جولائی 1840 عیسوی میں ہوئی۔ مبارز الدولہ اور ان کے رفقا مولانا محمد سلیم، مولانا قاضی محمد آصف، مولانا لال محمد عبد الباری، مولانا سید محمد عباس، مولانا عبد الرزاق، مولانا سید قاسم، مفتی فخر الدین، مولانا شجاع الدین وغیرہ افراد کو گرفتار کر لیا گیا اور بتاریخ 13 ربیع الاول 1255 ہجری مطابق 28 مئی 1830 پر 9 ان پر مقدمہ چلایا گیا۔ مقدمہ ماہ مارچ 1840 میں فیصلہ ہوا۔ مبارز الدولہ کو سزا ہوئی، انہیں گولکنڈہ کے حوالات میں رکھا گیا، جہاں وہ 15 سال تک قید و بند کی صعوبتیں جھیلتے رہے۔ 22 جون 1854 میں راہی ملک کے عدم ہو گئے۔ درگاہ حضرت برہنہ شاہ رحمۃ اللہ علیہ کے احاطے میں تدفین عمل میں آئی۔ نواب مبارز الدولہ کے علاوہ حیدرآباد کی 2 اور مجاہد شخصیتیں قابل ذکر ہیں۔ ایک مولانا سید علاء الدین ابن سید حفیظ اللہ، امام و خطیب مکہ مسجد حیدرآباد کی ذات گرامی ہے۔ آپ نے روہیلا سردار محترم طرح عباس خان کی مدد سے انگریز ریسیڈنسی پر حملہ کیا تھا، جس کے بعد آپ کی گرفتاری عمل میں آئی اور مقدمے کے بعد کالے پانی جزیرے انڈومان کی سزا سنائی گئی۔ انڈومان ہی میں آپ نے وفات پائی 1859 میں۔ حیدرآباد کی دوسری اہم مجاہد شخصیت جناب طرح عباس خان کی ہے۔ آپ کو آپ کے رفقا کے ساتھ گرفتار کیا گیا اور انڈومان کے قید خانے میں سزا کاٹنے کا حکم دیا گیا۔ خان صاحب کسی طرح وہاں سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے، مگر تھوڑی ہی مدت کے بعد گرفتار کر لیے گئے اور انہیں حکومت سے بغاوت کے الزام میں 24 جنوری 1850 پر 9 کو قتل کیا گیا۔
اور ان کی نعش حیدرآباد کے چوراہے پر عبرت کی خاطر لٹکائی گئی تھی۔ ایک اور شخصیت مولانا احمد اللہ شاہ مدراسی، آپ عظیم مجاہد آزادی تھے۔ مدراس سے شمالی ہند پہنچ کر آپ نے شمال کے ہر ایک شہر و قریے میں انگریزوں کے خلاف تقریریں کیں، ڈنکا بجا بجا کر لوگوں کو جمع کرتے رہتے، اسی لیے آپ کا لقب مولانا ڈنکا شاہ ہو گیا۔ انگریزوں نے 1857 کے بعد آپ کو پٹنہ عظیم آباد میں گرفتار کر کے تختہ دار پر لٹکا دیا۔ 1858 میں آپ کی وفات ہوئی۔ جنوبی ہند کے مشہور و معروف دائی علامہ وقت عارف باللہ حضرت سید شاہ عبد اللطیف نقوی ویلوری، معروف خطب ویلور، آپ کے عرب و عجم میں 7 لاکھ سے زائد ارادت مند اور 400 کے قریب اجازت و خلافت یافتہ احباب تھے۔ آپ نے انگریزی زبان سیکھ کر ملکہ انگلستان کوئین وکٹوریہ کو انگریزی میں طویل مراسلہ ارسال کرتے ہوئے اسلام کی دعوت دی تھی۔ ملکہ نے آپ کے خط کا جواب مرحمت کرتے ہوئے اسلام کی حقانیت کا اعتراف کیا، مگر یہ بھی لکھا کہ وہ چند مجبوریوں کی وجہ سے اسلام قبول کرنے سے قاصر ہے۔ آپ مسلمانوں کو اپنے وعظ و تقریر کے ذریعے انگریزوں کے خلاف جہاد کے لیے آمادہ کر رہے ہیں۔ چنانچہ اس الزام کے تحت 1255 ہجری میں آپ کو حراست میں لے کر چتور آندھرا کے حوالات میں نظر بند کیا گیا، مگر مقدمے میں مذکورہ الزام کی تصدیق نہ ہونے کی وجہ سے 50 دن کے بعد باعزت رہا کیا گیا۔ منی مشرح مولانا یم خلیل الرحمن باقوی منی مشرح کے عنوان سے تمل زبان کا مجلہ شائع کیا، جو مدت تک جاری رہا۔ یہی وجہ ہے کہ آپ منی مشرح مولانا کے نام سے مشہور ہوئے۔ آپ نیتا جی سبھاش چندر بوس کے ساتھ 30 دن تک برما میں قیام پذیر رہ کر ان کی تقریروں کا تمل میں ترجمہ کرتے رہے۔ آپ نے 1941 سے 1945 5 سال انڈونیشیا میں قیام کیا اور وہاں سے ہندوستان کی آزادی کے لیے مجاہدین کو تیار کرنے میں لگے رہے۔ آپ کی تقریریں ریڈیو سیلون سے نشر ہوتی رہیں۔ آپ کا انتقال ویلور کے قلعے کے میدان میں ماہ ربیع الاول کی تقریر سیرت پاک کے دوران میں ہوا، 1959 میں ہوا۔ ہزاروں لوگ جنازے میں شریک رہے۔ تدفین آپ کے وطن عزیز پلہ پٹی میں ہوئی۔ مولانا ابو الحسن شاہ باقوی، آپ نے 1936 کے بعد تحریک آزادی میں حصہ لیا اور اس کے سرگرم کارکن رہے۔ جماعت العلماء کے نام سے تمل مجلہ جاری فرمایا۔ اس رسالے کے ذریعے مسلمانوں میں آزادی کے جذبے کو فروغ دیتے رہے، انہیں عملاً تحریک میں شامل ہونے کی ترغیب دینے میں کامیاب ہوئے۔ مولانا حاجی محمد، آپ کا وطن عزیز تمل ناڈو کا مشہور شہر مدورائی ہے۔ 1917 میں ہوم رول موومنٹ میں انہوں نے حصہ لیا۔ 1921 میں بمقام نلے کوٹے قید کر لیے گئے۔ 1921 میں گاندھی جی کی حاضری شہر مدورائی میں ہوئی تو آپ گاندھی جی کے ساتھ ہو گئے۔ گاندھی جی نے یہیں اپنی قمیص اتار پھینکی تھی اور عمر بھر تہبند پر ہی گزارا کیا تھا۔ علامہ بختیاری اپنے استاد محترم محدث دوران حضرت سید حسین مدنی کی رہنمائی میں تحریک آزادی میں شمولیت اختیار کی اور متعدد مرتبہ جیل کی سزا بھی کاٹی۔ آپ نے 1932 میں مفتی کفایت اللہ اور مولانا احمد سعید وغیرہ مجاہدین کے ساتھ دہلی میں انگریزی حکومت کے خلاف بغاوت کے نعرے بلند کرتے ہوئے احتجاج میں حصہ لیا تو آپ کو گرفتار کر کے کھٹک موجودہ پاکستان کے اکواڑہ جیل میں 6 ماہ کے لیے نظر بند کیا گیا۔ مولانا عبد الوحید خاں میسوری، آپ مسلم ویلوری کے نام سے مشہور ہیں۔ آپ کی ولادت سرنگ پٹن میسور میں ہوئی۔ طالب علمی کے دوران ہی اساتذہ کے مشورے کے بعد تحریک آزادی سے وابستہ ہو گئے۔ آپ چونکہ پرجوش ولولہ انگیز مقرر تھے، اس لیے بہت جلد آپ کی شہرت مسلم ویلوری کے نام سے سارے جنوب میں ہو گئی۔ آپ نے تمام جنوبی ہند کا دورہ کیا، ہر جگہ انگریزوں کے خلاف تقریر کرتے رہے، جس کی وجہ سے آپ کو 12 حوالات کے نظر ہونا پڑا۔ آپ کی شہرت رفتہ رفتہ جنوب سے آگے بڑھ کر شمال میں پہنچی۔ آپ کی خود اعتمادی، مستقل مزاجی اور جوش بیانی سے متاثر
डॉक्टर मुख्तार अंसारी, हकीम अजमल ख़ां, डॉक्टर कचलू, मौलाना हसरत मोहानी वगैरह अकाबिर आपसे मुतासिर हो गए। हुसूल माश की खातिर आपने अपने चचेरे दादा की बहरी जहाज़ कंपनी नूरानी शिपिंग कंपनी में मुलाजिमत इख्तियार कर ली। इसी दौरान आपको मुख्तलिफ़ ममालिक मसलन सिलोन, बर्मा, जावा, अदन, बसरा, जिद्दा वगैरह इलाक़ों की सयाहत का ज़र्रीन मौका हाथ आया। आपने इन ममालिक में भी अपनी तकरीरों के ज़रिए अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ अवाम को मुश्तइल करते रहे, जिसकी बिना पर मुलाजिमत से हाथ धोना पड़ा और गिरफ़्तार होकर जेल भी जाना पड़ा। नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने आपको जापान और इंडोनेशिया के दौरे में अपने साथ रखा। गांधी जी, पंडित नेहरू, मोहम्मद अली जौहर, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद से आपके गहरे मुरासिम थे। आपने 1940 में मैसूर जेल में 6 माह की सज़ा भी काटी। मुल्क की आज़ादी के बाद मैसूर के वज़ीर आला केंगल हनुमंतय्या 1908 से 1980 के इसरार पर आप 6 साल की मुद्दत के लिए 1954 से 1960 तक MLC मुंतखब हुए। आपने अपने आखिरी दौर में कौम के रिफाही कामों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। आप ही ने मैसूर और कड़पा के यतीम खानों की बुनियाद रखी। मुस्लिम नौजवानों की तालीम व मुलाजिमत के लिए इदारे कायम किए। इस तरह जनूबी हिंद में अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ आज़ादी की तहरीक में तमिलनाडु के मुसलमानों ने पूरे हिंदुस्तान के साथ जोश व खरोश के साथ हिस्सा लिया। होम रूल तहरीक में मदुराई के मोहम्मद मौलाना, हाजी शमसुद्दीन वगैरह पेश रहे। 1918 ईस्वी में तहरीक खिलाफत शुरू हुई तो तमिलनाडु में याकूब हसन सेठ और कौमी रिपोर्टर के मुद्दीर अब्दुल मजीद शरर ने इसकी क़ियादत की। अवामी जलसों के ज़रिए अवाम में बेदारी पैदा करने का फ़ैसला किया। 1912 में गांधी जी ने अंग्रेज़ वापस जाओ की तहरीक शुरू की। इसमें हिस्सा लेकर शहीद साहब और TM अब्दुल रहीम कैद किए गए। मुहिउद्दीन खां, मीरा मुहिउद्दीन, सैयद अहमद कबीर वगैरह भी जेल भेजे गए। पीर मोहम्मद पावलर मदुराई में सब इंस्पेक्टर थे। तहरीक आज़ादी की हिमायत में पुलिस महकमे से मुस्तफ़ा हो गए। क़ैद व बंद की सौबतें बर्दाश्त की और आखिरकार आपने 13 जुलाई 1945 बरोज़ जुमा जान आफरीन के हवाले कर दी। मुख्तार बदरी ने अपने मौखर तसनीफ़ तमिलनाडु में मुसलमान में तकरीबन 350 मुजाहिदीन आज़ादी के अस्माए ग्रामी, उन्हें किस शहर में गिरफ़्तार किया गया, किस तहरीक के तहत पकड़े गए, उन्हें कितनी सज़ाएँ दी गईं और किस शहर के हवालात में क़ैद किए गए, इन तमाम तफसीलात का ज़िक्र किया है। वेलूर के मौलाना मोहम्मद शरफुद्दीन, जो शेर अरकाट के नाम से मशहूर थे, अपनी वलवला अंगीज़ तकरीरों की वजह से क़ैद किए गए। आम्बूर शहर के एजाजी मजिस्ट्रेट बांगी हयात पाशा, मौलाना क़ासिम, मलिक अब्दुर्रहमान अपने ओहदों से मुस्तफ़ा हो गए। 13 अगस्त 1920 को गांधी जी ने शहर वेलूर में वाक़ हज़रत मकान के मैदान में एक जलसे आम से ख़िताब किया, जिसमें 20,000 अफराद शामिल थे। इनमें से निफ़ से ज़्यादा मुसलमान थे। आज़ादी की तहरीक में जनूबी हिंद के मर्दों के दोष बदोश ख़वातीन ने भी हिस्सा लिया। चुनांचे आम्बूर की बेगम अब्दुस्सलाम ने अपनी दुख्तर की शादी के लिए जो ज़ेवर रखे थे, उन्हें फ़रोख्त करके उसकी रकम आज़ादी की तहरीक की नज़र कर दी। अलावा अज़ीं ख्वाजा मियाँ रावतर ने 5,000 रुपयों की लागत से खद्दर का कारखाना कायम किया और अपनी बहुत सारी जायदाद और ज़मीनें आज़ादी की तहरीक के लिए वक्फ़ कर दी। इस तरह जनूबी हिंद के मुसलमानों ने तहरीक आज़ादी के लिए दामे दिर में नुसरत व तायीद का वाज़ह सबूत फ़राहम किया। शहर बेंगलुरु के रईस-उत-तुज्जार मौलाना मोदी अब्दुल गफ़ूर, विलादत 1878, वफ़ात 1960 पर 9, एक ताजिर के अलावा बुलंद पाया दानिश्वर और सूफ़ी साफ़ी भी थे। आपने तहरीक खिलाफत में बढ़ चढ़ कर न सिर्फ हिस्सा लिया, बल्कि कर्नाटक में इस तहरीक की क़ियादत भी की। आपके शख्सी ताल्लुक़ात गांधी जी से थे। शायर मशरिक़ अल्लामा मोहम्मद इकबाल सुल्तान शहीद टीपू रहमतुल्लाह अलैह की ज़ियारत के लिए जब तशरीफ़ ले जाते हुए 9 जनवरी 1929 की सुबह बेंगलुरु पहुँचे,
تو علامہ اور ان کے رفقا کو مودی عبدالغفور کے بنگلے میں ٹھہرایا گیا تھا۔ گاندھی جی سنہ 1933 میں تحریک آزادی کے اخراجات کے سلسلے میں تعاون کے لیے اپنے رفقائے کار جناب جواہر لال نہرو، جناب گوپالچاری اور جناب کامراج نادار کے ساتھ مودی عبدالغفور کی خدمت میں پہنچے تو اس وقت محترم مودی صاحب شہر مدراس میں قیام پذیر تھے۔ جناب مودی نے گاندھی جی اور ان کے ساتھیوں کو اپنے دوست سابق شریک تجارت نواب سی عبدالحکیم کے دفتر لے آئے اور گاندھی جی کے ساتھ حاضر ہونے کی غرض و غایت سنائی تو نواب صاحب فوری 1 لاکھ کا چیک جناب مودی صاحب کے ہاتھ میں تھما دیا۔ مودی صاحب نے یہ چیک گاندھی جی کے حوالے کیا تو سب حاضرین اتنی خطیر رقم دیکھ کر دنگ رہ گئے۔ شمالی ہندوستان میں 1857 میں بہادر شاہ ظفر کے پرچم تلے جب جنگ آزادی کا بگل بجا تو اس کی لہریں احمد نگر تک بھی پہنچیں، جنوبی ہند تک۔ ضلع کے بھیل قبائلیوں نے انگریزوں کے خلاف محاذ کھڑا کر دیا۔ اس طرح وقتاً فوقتاً تمام ہندوستان میں قبائلیوں اور بادشاہی رجواڑوں کے حکمرانوں نے بھی انگریزوں کے خلاف بغاوتیں کیں، لیکن انگریز حکومت نے بزور طاقت انہیں بے دردی سے کچل دیا۔ 1885 میں جب انڈین نیشنل کانگریس کی بنیاد رکھی گئی تو تحریک آزادی کے متوالوں میں نئی روح حلول کر گئی۔ 1905 کے آتے آتے قوم پرستی اور آزادی کی بڑی لہر آئی جس میں اعتدال پسند اور انتہا پسند کارکنان شامل ہوئے۔ 1913 میں انڈین نیشنل کانگریس نے برطانوی حکومت سے مکمل آزادی کا مطالبہ پیش کر دیا۔ اب یہاں سے سودیشی تحریک، ہوم رول تحریک، سول نافرمانی تحریک، عدم تعاون کی تحریک، نمک تحریک اور ہندوستان چھوڑو تحریک نے پورے ہندوستان کو اپنی گرفت میں لے لیا۔ ان مختلف تحریکوں میں ضلع احمد نگر کے عوام بھی بلا تفریق مذہب و ملت اور ذات پات کے نہایت جوش و خروش سے شامل ہونے لگے، یہاں تک کہ 1947 میں ہندوستان انگریزوں کی غلامی سے آزاد ہو گیا۔ جب انگریزوں کا دور آیا اور انہوں نے اپنی مکاری اور زور آوری سے ہندوستان کی سرزمین پر غاصبانہ قبضہ کرنا چاہا تو اس کی مدافعت میں شمال کے مسلمان عوام و خاص کی طرح جنوب کے لوگوں نے بھی، بالخصوص علماء و صوفیاء نے انگریزوں کا ڈٹ کر بہادری کے ساتھ دامے درمے سخنے ہر سطح پر مقابلہ کیا۔ اس طرح یہ بات روز روشن کی طرح عیاں ہو جاتی ہے کہ تحریک آزادی میں جنوبی ہند کے مسلمانوں کا حصہ ہر دور میں اور ہر سطح پر قابل اعتنا اور لائق تحسین رہا ہے۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان مجاہدین کو اپنے شان کے مطابق جزائے خیر عطا فرمائے اور انہیں اپنی آغوش رحمت میں جگہ مرحمت فرمائے۔ آمین بجاہ سید المرسلین صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ یادگار سیریز کی اپنی دوسری قسط کا اختتام کر رہا ہوں۔ اپنے دوست و احباب تک ضرور شیئر کریں۔ اس یادگار سیریز چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ تیسری اور آئندہ قسطیں آپ تک بآسانی پہنچ سکیں۔ والسلام، ڈاکٹر آر عبدالحمید۔